الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد الدرس الرابع والعشرون من أهوال يوم القيامة چوبیسواں درس قیامت کے مناظر کا بیان دوستو اور بزرگوں اور دینی بھائیوں قیامت وہ حقیقت ہے جہاں سب لوگوں کو جانا ہے کوئی شخص اس سے بھاگ نہیں سکتا اس سے فرار حاصل نہیں کر سکتا اسی لیے قیامت کے مناظر قیامت کے اندر کیا کیا درپیش ہوں گے قبر کے کیا حالات ہوں گے قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے باغ ہے یا جہنم کی کوٹھریوں میں سے ایک کوٹھری ہے لہٰذا ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ قیامت کے حالات کو جانیں قیامت کے نام سے قرآن کریم کی بہت ساری سورتیں نازل ہوئی ہیں سورت القیامت 29ویں پارے میں ہے سورت الزلزلہ سورت الانفطار سورت الانشقاق اسی طرح بقیہ صورتیں سورۃ النبا سورۃ النازعات یہ تمام صورتیں قیامت کے مناظر پیش کرتی ہیں ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ان قیامت کے مناظر کو جاننے کے لیے ان صورتوں کا مطالعہ کریں ان صورتوں کا معنی معلوم کریں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یوم یقوم الناس لرب العالمین یہ وہ دن ہے کہ جب سارے لوگ اللہ تعالیٰ کے حضور میں کھڑے ہو جائیں گے اور اللہ تعالیٰ کے ہاں جواب دیں گے میرے بھائی اچھے عمل کرنے والے کا اچھا جواب دیں گے برے عمل کرنے والے برائیوں کا جواب دیں گے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها جب زمین ہلا دی جائے گی اور زمین اپنے اندر تمام خزینہ اور دفینہ کو اگل دے گی نکال دے گی اور آخری میں فرمایا اللہ تعالیٰ نے فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ جس نے ذرہ برابر بھی نیکی کی ہوگی اپنی نگاہوں سے دیکھ لے گا جس نے ذرہ برابر بدی کی ہوگی اپنے نگاہوں سے دیکھ لے گا لہٰذا قیامت کو ہمیشہ یاد کرنا چاہیے موت کو ہمیشہ یاد کرنا چاہیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثر ذکر ہادم اللذات یعنی الموت لذتوں کو ہدم کر دینے والی چیز ختم کر دینے والی چیز کو زیادہ یاد کرو یعنی موت کو میرے بھائی ہم میں سے بہت سے لوگ موت کو یاد نہیں کرتے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ جب چیخ و پکار والی قیامت آ جائے گی يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ جس دن دوست دوست سے بھاگے گا بیٹا باپ سے بھاگے گا بیوی شوہر سے بھاگے گی شوہر بیوی سے بھاگے گا سب ایک دوسرے سے جدا ہو جائے گا قیامت کے مناظر میں سے یہ ہے کہ قبر میں میرے بھائی تین سوال ہوں گے تمہارا رب کون ہے تمہارا دین کیا ہے تمہارے نبی کون ہے سوال ہوں گے اس سوال کی ہمیں تیاری کرنی چاہیے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن اتنا پسینہ ہوگا کہ لوگوں کا پسینہ 70 ہاتھ تک ہوگا میرے بھائی بعض لوگ کے کان تک ناک تک پسینہ ہوگا لوگ اپنے اپنے عمل کے اعتبار سے پسینے میں ڈوبے ہوں گے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن سورج قریب کر دیا جائے گا اور ایک میل کے مقدار کے بار کے اونچائی اور فاصلے پر یہ سورج ہوگا اور عمل کے اعتبار سے عرق اور پسینہ ہوگا فمنہم مَن يَكُونُ إِلَى كَعْبَيْهِ کسی کے ٹخنے تک ہوگا وَمِنْهُمْ مَن يَكُونُ إِلَى رُكْبَتَيْهِ پسینہ کسی کے گھٹنے تک ہوگا وَمِنْهُمْ مَن يَكُونُ إِلَى حِقْوَيْهِ اور کسی کے پسینے اس کے گردن تک ہنسلت ہوگی وَمِنْهُمْ مَن يَلْجِمُهُ الْعَرَقُ الْجَامَعُ اور کسی کا پسینہ اس کے ناک تک ہوگا میرے بھائی اندازہ لگائیے کہ جس کا ناک تک ڈوبا ہوگا وہ کس حال میں ہوگا میرے بھائی لہٰذا ہمیں اس دن کی تیاری کرنی چاہیے اور قیامت کے حالات کو یاد کرنا چاہیے جو سونا اور چاندی ہم جمع کر کے رکھتے ہیں اس دن وہ سونا چاندی کو آگ میں تپا کر کے ہمارے پیشانیاں ہمارے پیٹھ اور ہمارے بازو داغے جائیں گے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منها حقها الا اذا كان يوم القيامه صفحت له صفائح من نار فأحمي عليها في نار جهنم فيكوى بها جنبه وجبينه وظهره كلما بردت أعيدت له في يوم كان مقدار 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار جنت اور
آگ میں جانے سے پہلے، وہ صاحب جو زکوٰۃ کا مال نہیں نکالتے ہیں اس کے سونے اور چاندی کو پلیٹ اور تختی کی شکل میں آگ میں تپائے جائے گا، پھر اس کے پیشانی کو اور اس کے پہلو کو، اس کے پیٹھ کو داغا جائے گا، جب وہ ٹھنڈا ہو جائے گا اس دن، جس دن کی مدت 50,000 سال کا دن ہوگا قیامت کا، پھر اس کے بعد بندوں کے درمیان فیصلہ ہوگا، پھر اس کے بعد وہ جنت میں جائے گا یا جہنم میں جائے گا۔ میرے بھائی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یاد کرتے تھے تو قیامت کے دن پر ایمان لانے اور اس موقف کو یاد کرنے کے فائدے ہیں۔ پہلا فائدہ تو یہ ہے کہ انسان اس کے لیے تیاری کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، لوگوں کے حساب کا دن قریب آ گیا قیامت کا، اور وہ غفلت میں ہیں اور دین سے اعراض کر رہے ہیں۔ اسی طرح کفار اور اہل معاصی پر شدت اور شدید تکلیف کا دن ہوگا اس کے لیے، اس لیے ہمیں بچنا چاہیے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ مومنوں کے لیے بشارت ہے کہ مومنوں کے لیے قیامت کا دن آسان دن ہوگا، قیامت کی ہلاکی کم ہوگی، قبر ان کے لیے باغ و بہار ہوگا، قیامت میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے گا اور ان سے کہا جائے گا کہ تمہارے لیے یہ آسان ہے، بہترین ہے۔ اصحاب الجنت یومئذ خیر مستقرا و احسن مقیلا، یہ دن تو دوزخیوں کے لیے شدید ہوگا، جنتیوں کے لیے بہترین آرام گاہ ہوگی اور بہترین ٹھہرنے کی جگہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب لوگوں کو قیامت میں اچھی جگہ عطا فرمائے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے پانی پلائے اور عرش کے سائے میں اللہ تعالیٰ قیامت میں رکھے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔